सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने वो हुस्न अता फरमाया था। अगर कोई जमाल को बुनियाद बनाता है तो मेरे प्यारे महबूब ज्यादा हक रखते हैं कि आपसे मोहब्बत की जाए। हमारा ये अकीदा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। आपके बाद नबूवत का सिलसिला बंद हो चुका। जैसे हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के दावे करते हैं, ऐसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की कस्में खाई हैं। कुरान करीम के अंदर कभी अपने आप के रुखसारों की कस्में खाई हैं, कभी आपकी जुल्फों की कस्में खाई हैं। और मुहिब जब किसी महबूब से मोहब्बत करता है तो वो ये नहीं चाहता कि मेरे महबूब को किसी किस्म की कोई तकलीफ हो, कोई तकलीफ हो। अब मोहब्बत का तकाजा तो ये था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने महबूब को अपने पास अर्श पर बिठा देते और ये फरमाते, प्यारे महबूब आप यहाँ बैठ जाएं, नीचे हालात दुरुस्त नहीं है, लोग भी बड़े संग दिल हैं, मौसम भी खुशगवार नहीं है, बड़ी संगलाख वादियां हैं, बेसरो समानी का आलम है। हम कुरान उतार देते हैं, लोग पढ़ेंगे और खुद ब खुद अमल करेंगे, लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने अपने महबूब को इस दुनिया में भेजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दीन की खातिर खून बहाया गया, पसीना बहाया गया। आपने इस दीन की खातिर आंसू बहाए जो उम्मत तक पहुंचाया। बताना ये मकसूद था, ऐ मेरे महबूब आपका मकाम व मर्तबा भी बहुत बुलंद है, लेकिन इसके बावजूद मेरे दीन की कदर और कीमत भी कुछ और है। हमारा ये अकीदा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म से निकलने वाला पसीने का छोटा सा कतरा वो इतना कीमती है कि कुल कायनात और जो कुछ इसके अंदर है इसकी कीमत नहीं बन सकती। जब आपके जिस्म मुबारक से निकलने वाले एक छोटे से पसीने के कतरे की इतनी ज्यादा कदर और कीमत है, तो आपकी आंख मुबारक से निकलने वाले आंसू की क्या कदर और कीमत होगी? आपके बदन मुबारक से निकलने वाले खून के कतरे की क्या कदर और कीमत होगी? इस दीन की खातिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना भी बहा, आंसू भी बहे, आपका खून मुबारक भी बहा। चुनांचे जब आप ताइफ की वादी में गए और ताइफ वालों को आपने दीन की दावत देना शुरू की, तो ताइफ वालों ने जो आपके साथ सलूक किया, बच्चों को आपके पीछे लगा दिया, वो आपको पत्थर मारते थे, आप आगे भाग रहे थे, भाग भाग कर आप थक चुके थे, आपका पूरा बदन मुबारक लहूलुहान हो चुका था, खून मुबारक पाँव में आ चुका था, वो पीछे से तालियां पीटते थे, भागते जा रहे थे, कोई पनाह नहीं मिलती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाग के अंदर जाकर पनाह ली। जब अपने महबूब की ये हालत देखी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को भी जलाल आ गया। अल्लाह ताला ने पहाड़ों के फरिश्ते को भेज दिया, फरिश्ता हाजिर हो गया, अर्ज किया, अल्लाह के नबी अगर आप हुक्म फरमाएं तो मैं दो पहाड़ों को हुक्म दे दूं, इस तैफ की वादी वालों को आपस में दरमियान कुचल कर रख दें। अब मेरा भी चाहता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बद्दुआ फरमा दें ताकि तैफ वालों की नस्लें भी याद रखें कि उन्होंने मेरे महबूब के साथ ऐसा सलूक क्यों किया। लेकिन आप तो रहमत लिल आलमीन बनाकर भेजे गए थे, आपने सिर्फ ये फरमाया, या अल्लाह मेरी कौम को हिदायत अता फरमा, ये जानते नहीं है। यानी ऐसे मौके पर भी आपको कौम की हिदायत की फिक्र थी। एक दूसरा मंजर हमारे सामने है, ग़ज़वा उहद का मौका था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन के नरके के अंदर आ चुके थे। एक जालिम ने पत्थर का वार कर लिया, आपकी मुबारक पेशानी पर लगा, खून का फवारा फूटा, आपकी पेशानी लहूलुहान हो चुकी थी। एक और काफिर ने तलवार का वार किया, खून की कड़ी आपके रुखसार मुबारक के अंदर धंस चुकी थी। एक सहाबी ने दांतों के साथ बड़ी मुश्किल से खींच कर निकाली, रुखसार मुबारक से खून का फवारा फूटा और आपकी मुबारक दाढ़ी तरबतर हो चुकी थी। एक और जालिम काफिर ने पत्थर फेंका, आपके दंतान मुबारक पर लगा,
दंदान मुबारक शहीद हो चुके थे, आपका मुंह मुबारक खून से भर चुका था, होंठ फट चुके थे। मेरा जी चाहता है ऐ अल्लाह के नबी, अब तो आप बददुआ फरमा ही दे, आप जमीन को हुक्म दे दें, जमीन फट जाए, इनको अपने अंदर निकल ले। आप आसमान को हुक्म दे दें, उस्मान आसमान नीचे आ जाए, इनको उचक कर ले जाए। ओहद पहाड़ तो आपसे मोहब्बत के दावे करता है, आप ओहद पहाड़ को हुक्म दे दें, वो इन पर झुक जाए और इनको कुचल कर रख दे। लेकिन मेरे महबूब तो रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजे गए थे। आपने सिर्फ इतना फरमाया, कैफा युफ्लिहु कौमुन शज्जु नबियहुम, वो कौम कैसे कामयाब हो सकती है जिन्होंने अपने नबी के चेहरे को लहूलुहान कर दिया। अंदाजा करें, ऐसे मौके पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कौम की कामयाबी की फिक्र थी। एक तीसरा मंजर हमारे सामने है, गज़वा खंदक का मौका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वा खंदक की खुदाई के अंदर मसरूफ हैं। मुशरिकीन मक्का ने मदीना मुनव्वरा को घेरा हुआ है। असर के बाद इतनी तेज तीरंदाजी की, इतनी तेज तीरंदाजी की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज ना पढ़ सके। सूरज को देखा तो गुरूब हो चुका था। आप जलाल में आ गए। आपने इतने सख्त अल्फाज में बद्दुआ फरमाई, माला अल्लाह बयूतहुम व कबूरहुम औ अजवाफहुम नारा हबसूना बिस्सलाम। ऐ अल्लाह, इनके घरों को, इनके पेटों को, इनकी कब्रों को आग से भर दे, इन्होंने हमें नमाज नहीं पढ़ने दी। मेरे प्यारे बाबू, अब आप इतनी बद्दुआ क्यों फरमा रहे हैं? आपने ताइफ वालों को क्यों बद्दुआ नहीं दी? आपने ओहद वालों को क्यों बद्दुआ नहीं दी? जी हाँ, ताइफ में मेरी अपनी जात का मसला था, ओहद में तो मेरा खून बहा था, खंदक के अंदर मेरे रब का हुक्म टूट चुका है, इन्होंने हमें नमाज नहीं पढ़ने दी। अल्लाह ताला के हुक्म की इतनी ज्यादा अहमियत थी मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में, और आज उसी उम्मत ने इस नमाज को छोड़ दिया है, बिल्कुल छोड़ चुके हैं। बाजार भर गए हैं, मस्जिदें खाली हैं। जिस नमाज को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखों की ठंडक फरमाया, उस नमाज को ये उम्मत बिल्कुल छोड़ चुकी है, बिल्कुल छोड़ चुकी है। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इसी दिन के लिए तशरीफ लाए थे? आज हम जब रबीउल अव्वल का महीना आता है तो हम नारे भी बहुत लगाते हैं कि गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, और हम बड़े बड़े दावे करते हैं, और हम जुलूस भी बहुत निकालते हैं। लेकिन जो असल मकसद है मेरे महबूब के आने का, उसको हम पूरा नहीं करते। क्या मेरे महबूब सिर्फ इस रबीउल अव्वल के महीने के लिए तशरीफ लाए थे? क्या मोहब्बत इसको कहते हैं कि एक महीने तक महबूब हो? मोहब्बत इश्क वो रोग है कि पूरा साल तक बंदे को चैन से बैठने नहीं देता। जब किसी से मोहब्बत हो जाती है तो ये ऐसा रोग लग सकता है, लग जाता है बंदे को, कि वो चैन से नहीं बैठने देता। जब बंदा मैदान अमल के अंदर निकलता है तो फिर वो देखता है कि मैं, मेरे महबूब का इसके अंदर क्या तरीका था, शादी के अंदर क्या तरीका था, गमी के अंदर क्या तरीका था, मैं घर से बाहर जा रहा हूँ, मेरे महबूब घर से बाहर कैसे तशरीफ ले गए, जब घर अंदर तशरीफ लाते थे तो घर वालों के साथ कैसा सलूक करते थे, कैसे आपके अखलाक थे, कैसे आपका किरदार था। जो तरीके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के अंदर मुतारफ फरमाए, मेरा ये अकीदा है कि जिंदगी गुजारने के जो तरीके आपने हमें अता फरमाए हैं, इससे ज्यादा बेहतर तरीका, इससे बेहतर तरीके कोई मुआशरा, कोई मजहब मुतारफ करा ही नहीं सकता। जैसा खाना खाने का तरीका आपने हमें बताया, कोई मजहब कोई मुआशरा हमें नहीं बता सकता। जैसे आपने पानी पीने का तरीका हमें बताया, कोई मुआशरा नहीं बता सकता। जैसे नशिस्त बर्खास्त आपने हमें बताई, कोई भी नहीं बता सकता। और मेरे प्यारे महबूब के इतने प्यारे प्यारे तरीकों को छोड़कर आज हमने गैरों के तरीकों को अपना लिया है। आज हमने गैरों की तरफ निगाहें उठा उठा कर देखना शुरू कर दिया है। बड़े अफसोस की बात है। मेरे पीर मुर्शिद इमाम उलमा व सुलहा हज़रत पीर ज़ुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी दामत बरकातुहू आलिया एक मरतबा बैरून सफ़र पर थे, वहाँ उनको जुमा पढ़ने का इत्तिफाक हुआ। फरमाते हैं कि जहाँ मैंने जुमा पढ़ा, जुमा पढ़ाने के जो खतीब साहब तशरीफ लाए, सर पर भी कुछ नहीं था, मुंह भी बिल्कुल साफ था, और टाई कोट पैंट पहनी हुई थी।
اور اس نے منبر رسول پر بیٹھ کر قرآن اور حدیث بیان کرنا شروع کر دیا۔ بیان کرتا رہا، بیان کرتا رہا۔ بیان کرنے کے دوران اس نے ایسی بات کی، فرماتے ہیں کہ مجھے تو اپنے پاؤں کے نیچے سے زمین نکلتی ہی محسوس ہوئی۔ کیا کہا؟ کہتا ہے کہ آج پینٹ اور کوٹ کا لباس اتنا عام ہو چکا ہے، نقل کفر کفر نباشد، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی آج اس دور میں ہوتے تو وہ بھی وہ لباس پہن لیتے۔ فرماتے ہیں کہ مجھے تو اپنے پاؤں کے نیچے سے زمین سرکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ کیا میرے محبوب یہ دین لے کر آئے تھے؟ کیا میرے محبوب نے جو دین پتھر کھا کھا کر ہم تک پہنچایا تھا، امت نے اس دین کی یہ قدر کی ہے؟ جب میرے محبوب نے آنسو بہا بہا کر، خون بہا بہا کر جو دین ہم تک پہنچایا، امت نے یہ اس کی قدر کی؟ یہ کیوں نہیں کہتے کہ میرے اپنے ایمان کی کمزوری ہے، تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس بات کی نسبت تم کیسے کرتے ہو؟ پھر اس مجمع کے اندر ایک دیوانہ بیٹھا ہوا تھا، وہ کھڑا ہو گیا اور اسے پھر برداشت نہ ہوا۔ اس نے کہا، خطیب صاحب ذرا منہ سنبھال کر بات کرنا، منہ سنبھال کر بات کرنا۔ تجھے منبر رسول پر بیٹھ کر اللہ کے رسول پر اتنا بڑا جھوٹ بولتے ہوئے ذرا بھی اللہ کا خوف نہیں آیا؟ کیا رسول اس لیے آتے ہیں کہ وہ امتوں کے پیچھے چلیں؟ کیا وہ امتوں کو اپنے پیچھے لگانے کے لیے آتے ہیں؟ کیا لوگ ان کی پیروی کرتے ہیں؟ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتے ہو، تم دیکھو یہ تمہارے سامنے رسول کے غلاموں کا غلام تمہارے سامنے کھڑا ہے، اس کی وضع قطع سنت کے مطابق ہے، اور اس کا لباس سنت کے مطابق ہے، سنت کے مطابق اس کی داڑھی ہے۔ اگر رسول کے غلاموں کا غلام آج کے اس ماحول سے متاثر نہیں ہو سکتا، تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسے متاثر ہو سکتے ہیں؟ ناز کیا اس پر کہ زمانے نے بدل دیا تجھے، ناز کیا اس پر کہ زمانے نے بدل دیا تجھے، مرد تو وہ ہے جو زمانے کو بدل دیتا ہے۔ آج کہتے ہیں جی مولوی ہماری ترقی کے اندر رکاوٹ بنے ہوئے، یہ کہتے ہیں یہ آج پرانی باتیں کرتے ہیں کہ ٹخنے ننگے کرو۔ ٹخنے ننگے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کے جو حصہ پاؤں کا شلوار کے ٹخنے کا شلوار کے نیچے ہوگا وہ جہنم میں جلے گا، جو حصہ ٹخنے کا پاجامے کے نیچے ہوگا وہ جہنم میں جلے گا۔ آج ہم 5 منٹ کے لیے دھوپ کی گرمی برداشت نہیں کر سکتے، 5 منٹ کے لیے، اور جہنم کی آگ اس آگ سے 70 گنا زیادہ گرم ہے، اور ہم آج اس ہمیں ذرا برابر بھی خیال نہیں ہے، ذرا برابر بھی خیال نہیں ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو ٹخنے اوپر کرتے ہیں یہ شاید ہماری ترقی کے اندر کیا ہے، رکاوٹ ہے، اور جو گھٹنے ننگے کر لیتا ہے اس کو ترقی کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ ترقی پسند ہے۔ آج کتنے نوجوان ہیں جو نکر پہن کر جی موٹر سائیکل چلا رہے ہوتے ہیں، کوئی ان کو نہیں روکتا۔ اگر مولوی صاحب ٹخنے اونچے کر لیتے ہیں تو ہر بندہ تنقید کا نشانہ بناتا ہے۔ یہ دقیانوسیت ہے، یہ ترقی کے اندر رکاوٹ ہے، اور انہوں نے ترقی کو نام اس کا دے دیا ہے کہ آدھا ننگا ہے تو آدھی ترقی ہے، جو پورا ننگا ہے تو پوری ترقی ہے۔ مولویوں نے کب کہا ہے تم چاند پر نہ چڑھو، تم مریخ پر چڑھ جاؤ، کسی نے نہیں روکا، لیکن ننگے ہونے سے یہ ترقی حاصل نہیں ہوتی۔ اگر ننگے ہونے سے کوئی آسمان پر اور چاند پر چڑھ جاتا تو سارے گدھے چاند پر چڑھ جاتے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں کی قدر نہیں کی، جو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم۔ افسوس کی بات ہے کہ ہم غیروں کی طرف نظریں اٹھا اٹھا کر دیکھتے ہیں، اور قرآن کریم کے اندر سورہ فاتحہ کے اندر جب ہم نماز پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی دعا مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ کون سا راستہ؟ کس کا راستہ؟ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام کیا۔ انعام کیا، یہ کون لوگ تھے جن پر آپ نے انعام کیا؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، وہ انبیاء کا راستہ، وہ صدیقین کا راستہ، وہ شہداء کا راستہ، وہ اللہ کے اولیاء کا راستہ ہے۔ ہم ہدایت مانگتے ہیں کن کے راستے کی؟ اولیاء اور اللہ کے نیک بندوں کے راستے کی۔ اور آگے اللہ تعالیٰ نے بندہ کیا مانگتا ہے؟ غیر المغضوب علیہم
ولا الضالین، یا اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر نہ چلانا جن پر آپ کا غضب ہو چکا ہے، جو گمراہ ہو چکے ہیں۔ مفسرین فرماتے ہیں غیر المغضوب علیہم سے مراد یہود ہیں، یہودوں کے راستے پر بھی نہیں چلانا، اور ولا الضالین سے مراد عیسائی نصارہ ہیں، ان کے راستے پر بھی ہمیں نہ چلانا۔ ہم دعا مانگتے ہیں کہ ہم انبیاء کے راستے پر چل رہے ہیں، اور غیر المغضوبیہ کے راستے پر ہمیں نہ چلانا، اور ہمارے طریقے یہود و نصارہ جیسے ہیں۔ ہم پیروی یہود و نصارہ کی کر رہے ہیں، ہم صدیقین کی پیروی نہیں کر رہے۔ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو یکسر چھوڑ دیا ہے، آپ کے دین کو پس پش ڈال دیا ہے، اور ہم نے یہود و نصارہ کے طریقوں کو اپنا لیا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایسا وقت آئے گا کہ میری امت یہ بنی اسرائیل کی ایسے پیروی کرے گی جیسے جوتا جوتے کے برابر ہوتا ہے، ایسے پیروی کرے گی۔ اور پھر آپ نے اتنی سخت بات الفاظ فرمائی، حتیٰ کہ فرمایا بنی اسرائیل میں سے کسی بندے نے اپنی ماں سے بدکاری کی ہوگی، منہ کالا کیا ہوگا، تو میری امت میں بھی کرے گا۔ اور آج امت اسی طرف جا رہی ہے کہ یہود و نصارہ کی پیروی کر رہی ہے۔ میرے بھائیو، بڑے افسوس کی بات ہے، جس بندے کی جھولی کے اندر ہیرے اور موتی ہوں اور دوسرے بندے کی جھولی کے اندر بڑے بڑے پتھر ہوں، اور یہ بندہ دوسرے کی جھولی کی طرف بڑی للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا ہو کہ اس کی جھولی میں تو بڑے موٹے موٹے پتھر ہیں، وہ اس سے کہا جائے گا کتنا بیوقوف ہے، تیری جھولی میں ہیرے اور موتی ہیں اور تو پتھروں کی طرف للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے پیارے محبوب کی سنتیں ہیرے موتی سے زیادہ قیمتی ہیں۔ آپ کے مبارک طریقے اتنے نورانی ہیں کہ ان پر عمل کرنے سے بندے کو جنت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بندے نے میری سنت کی حفاظت کی، اللہ تعالیٰ اس کو 4 انعامات سے نوازے گا۔ کتنے؟ 4 انعام سے نوازے گا۔ من حافظ سنتی اکرمہ اللہ باربع خصال، جس نے میری سنت کی حفاظت کی اللہ تعالیٰ اس کو 4 انعامات سے نوازے گا۔ المحبت فی قلوب البررہ، نیک لوگوں کے دلوں کے اندر اس کی محبت بھر دے گا۔ والحیبۃ فی قلوب الفجرہ، فاسق فاجر لوگوں کے دلوں کے اندر اس کا رعب بٹھا دے گا۔ وسعۃ فی الرزق، اس کے رزق کے اندر کشادگی کر دی جائے گی، فراخی کر دی جائے گی۔ وثقۃ فی الدین، اور دین پر اس کو ثابت قدمی عطا کر دی جائے گی۔ پھر وہ اس کو کوئی شیطان، کوئی نفس اس کو گمراہ نہیں کر سکے گا۔ میرے بھائیوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی اور آپ کی محبت ہمارے ایمان کی اساس اور بنیاد ہے۔ اس کے بغیر جنت میں داخلہ بڑا مشکل ہوگا۔ قیامت کا دن ہوگا جب لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حوض کوثر پر پہنچیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوثر کے جام اپنے امتیوں کو پیش فرما رہے ہوں گے۔ کچھ لوگ جام پینے کے لیے آئیں گے، فرشتے ان کو پیچھے دھکیل دیں گے، پیچھے دھکیل دیں گے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ ان لوگوں کو آگے آنے دو، یہ میرے امتی ہیں، یہ میرے امتی ہیں۔ تو فرشتے کہیں گے اللہ کے نبی یہ آپ کی امتی نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں جب آپ دنیا سے تشریف لے گئے تھے تو انہوں نے آپ کے جانے کے بعد آپ کے دین کی شکل مسخ کر دی تھی، سنتوں کو مٹا دیا تھا، بدعات کو رواج دیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے سحقن سحقن، مجھ سے دور چلے جاؤ، دور ہو جاؤ۔ میرے بھائیو، یاد رکھنا قیامت کا دن بڑا سخت دن ہوگا۔ سورج سوا نیزے پر آ چکا ہوگا، زمین پیتل کی طرح تپ رہی ہوگی، ہر بندہ اپنے پسینے کے اندر شرابور ہوگا۔ 50,000 سال لمبا دن ہوگا، لوگ انتظار کر رہے ہوں گے، حساب کتاب شروع نہیں ہو چکا ہوگا، انبیاء کرام بھی کانپ رہے ہوں گے، ہر کوئی کانپ رہا ہوگا، ہر کسی کی نظر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر لگی ہوئی ہوگی۔ اگر ایسے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بندے کو یہ فرما دیا کہ سحقن سحقن، تم مجھ سے دور ہو جاؤ، دور ہو جاؤ، تو ایسے بندے کی بدبختی کے اندر کوئی شک نہیں رہے گا، ایسے بندے کے لیے جہنم واجب ہو جائے گی۔ آج ہمیں چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنا لیں، آپ کے طریقوں کو سینوں کے ساتھ لگا لیں، تاکہ کل ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہم سرخرو ہو سکیں۔ کم از کم ہم اپنا چہرہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح بنا لیں، اپنی چال ڈال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح بنا لیں، تاکہ کل قیامت کے دن
جب اللہ تعالیٰ کے سامنے پیشی ہو تو اللہ تعالیٰ پوچھیں اے میرے بندو کیا لے کر آئے ہو، تو بندہ کہہ دے یا رب تیرے محبوب کی شباہت لے کر آیا ہوں، یا رب تیرے محبوب کی شباہت لے کر آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے میں صورت لے کر آیا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نظر اٹھ جائے گی، ہماری بگڑی بن جائے گی، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہو جائے گا، جنت میں ہمارا داخلہ آسان ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ جو کچھ کہا گیا سنا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ تھوڑی دیر کے لیے ہم اللہ کا ذکر کریں گے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ دعا کریں گے۔ سب ساتھی آنکھوں کو بند کر لیں۔